بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ میں رمضان شریف میں لوگوں میں راشن تقسیم کرتا ہوں جو غریب فیملیاں ہوتی ہیں اگر آپ دوستوں میں سے کوئی تعاون کرنا چاہے تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے آپ اس پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں اور ایزی پیسہ اور جیز کیش بھی اسی پر موجود ہے اس پر آپ سینڈ کر سکتے ہیں تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن بسم اللہ الرحمن الرحیم فخر سے گناہ کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری امت کے تمام لوگوں کے گناہ اللہ بخش دے گا سوائے ان لوگوں کے جو گناہ کر کے لوگوں کو فخر سے بتائے کہ ہم نے یہ گناہ کیا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے میری امت کے تمام لوگوں کے گناہ اللہ بخش دے گا سوائے ان لوگوں کے جو گناہ کر کے لوگوں کو فخر سے بتائیں کہ ہم نے یہ گناہ کیا ہے صحیح بخاری یعنی اگر آپ سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے اور اللہ نے آپ کا پردہ رکھا ہوا ہے تو آپ بھی اپنا پردہ خود رکھا کریں لوگوں کے سامنے بیان نہ کیا کریں اللہ تعالی ہم سب کو اس گناہ سے دور رکھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ